بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ ایکڈ آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس ماربل فلورنگ آئیڈیاز ہے، بہت ہی امیزنگ، بہت ہی اسٹائلش نیریٹو ماربل فلورنگ آئیڈیاز ہے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا، ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کرنا مت بھولے گا، ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولے گا، کمنٹ میں بتائیے گا ویڈیو کیسی لگی. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیو. تھینک یو ویورز. جزاک اللہ.